हाँ हाँ ओके जब चोरी की ना तो लक्की तो जी जी के कोठे के नीचे कमरे में ठहरे हुए थे। लकी को आपको कोठे के नीचे ठहरे थे जब चोरी की, एक मिनट मैं ये भी लिख लूँ। उसके बाद जब जब ये चोरी वापस आता था ना तो हम्म याकूब राइयों के घर में ठहरता था जब और ये सारी वापिस उम्र आता था उसके ये बाद जब विजिट किया करता था रेगुलर, हाँ अपनी तो यादें ताजा करने जब आता हाँ था तो याकूब राइयों के घर में ठहरता था। यकूब राइयों के घर ठहरा करता था, उससे पहले लक्की बाई के कोठे हाँ के जब नीचे चोरी ठहरा की हुआ थी तो वो कमरा था। इन्होंने किराए पर लिया, वो सात किराए सौ पे लिया। रुपया चोरी किया और 10 हफ्ते में उड़ा दिया। याद रखें कि उस वक्त एक कनाल के घर की कीमत 60 रुपया थी। उस वक्त जी मतलब के 60 तोले। नहीं नहीं, 60 रुपया जो है ना उसमें एक कनाल का घर आ जाता था लाहौर में। तो लेकिन ईयर कौन सा, ये वाला साल कौन सा? ये जो चोरी का साल है, हाँ चोरी का साल है। ये 1800 कौन सा बनता है, 74 बनता है या 72 बनता है, ऐसे ही है ना काका भाई? हाँ ये कैलकुलेट करके हम बता देंगे। जी सर। 1870 के अर्ली हाँ और पार्ट में है। 1870 या 75 के आसपास है, ठीक है जी। हाँ डॉक्टर साहब प्लीज थोड़ा माइक अपना करीब रखिए, थोड़ी लकी आवाज भाई आवाज नहीं आ रही है आपको? मुझे तो आ रही है। आवाज आ रही लेकिन वो क्लियर नहीं आ रही, आप अगर हो सकता है तो। नहीं अब सही आ रही है। अब ठीक है। अब ठीक है डॉक्टर साहब। हाँ जी ये अच्छा इसका मतलब आप कह रहे हैं कि उस वक्त में 60 रुपए में एक कनाल का घर आता था लाहौर के पोश इलाका, ये पोश ही समझा जाता था ना उस वक्त का। बस जो भी ठीक है, समझा जाता है, 60 रुपए में एक कनाल का घर आ जाता था मतलब कि और 22 रुपए में कादियान में घर खरीदा जा सकता था। 22 तोले 22 तोले बन 22 गए रुपए ना। में। देखना उस वक्त हाँ में जी। एक रुपए के करीब तो 10 ग्राम सोना हुआ करता था, हाँ ठीक है ना। तोला सोना और क्योंकि 16 निशान भाई रुपए एक अखबार में लिखा हुआ है कि 1901 में जो ताजमहल होटल है उसकी जो स्वीट था उसकी 5 रुपए रोज की थी और जो गजटेड अफसर था उसकी महीने की तनख्वाह 3 रुपए थी सर, जब ये 700 रुपए सही बात लेकर है। गया था। हाँ जी ये अखबार हमारे पास 700 है। रुपए, क्योंकि हम ताजमहल अगले की दिन ना पिक्चर के 700 साथ। रुपए का हिसाब किताब लगा रहे थे, तो 700 रुपए में हमें ये मिला कि जब ये 700 रुपए वाली जो कहानी है ये 0.80 पैसा बन रहा था 10 ग्राम का। 0.80 पैसा मतलब 1 रुपया भी पूरा नहीं बन रहा था 10 ग्राम का, ठीक है। जी तो वो जो 700 रुपए रकम है, अगर आओ उसको हम आज के दौर में करते हैं तो वो अरबों में जाती है, जी ठीक है ना। तो इस वजह से है कि अगर आप बता रहे हैं कि 1874 या 1870 या फिर 1875 में 60 रुपए कनाल के घर की अगर कीमत थी, तो इसका मतलब है कि ऑलमोस्ट 50, मैं अगर कम से कम भी लगाऊं तो 50 तोला जेवर बनता है, ठीक है। 50 तोले के करीब जेवर ये बन जाता है, कौन सा? जो कि 1925 के अंदर तो इनकी बुक के अंदर लिखा है कि 16 रुपए का तोला था। नहीं ठीक नहीं, है। ये तो 1800 के मिड हाँ ये तो सेंचुरी की बात 1875 है, तो उस वक्त का ये 1 रुपया या एक देखिए रुपए मैं के आपको करीब उसका साफ हिसाब बता दूं। जी जी उस वक्त जो पाउंड था ना जी। वो सोने का हुआ करता था। डॉलर भी, $1 भी सोने का हुआ करता था, ये बिल्कुल तो आपकी बात राइट है। नहीं नहीं, मेरे पास उस वक्त के पाउंड मौजूद है ना, पुराने घरानों में वो जी पाउंड जी उन्होंने रखे हुए हैं और वो उनको मतलब जेवर के तौर पर इस्तेमाल करते हैं लोग। तो क्योंकि वो खालिस सोना था और 20 कैरेट सोना था, 24 या 22 नहीं था, 20 कैरेट सोने का पाउंड होता था उन दिनों। और वो पाउंड की कीमत 1 रुपया ही आप समझ लें। हाँ एक रुपए के बराबर था। हाँ जी 1 रुपए के बराबर हुआ करता हाँ था। जी। तो वो 10 ग्राम से थोड़ा ज्यादा था, मेरे पास है। हाँ ऐसे ही है। मैंने जहाँ तक मैंने अगले 10.9 दिन ग्राम उसकी है। हमने जब अगले दिन आमर नजीर साहब के साथ बैठ के निकाला था ना 700 रुपए वाला हिसाब किताब, तो उसमें मुझे इनके डॉलर भी मिले थे सोने के और पाउंड भी मिले थे और रुपये की जो कीमत की एक मुझे पूरी लिस्ट मिली थी तकरीबन 150 साल की, मतलब कि 150 साल की मुझे एक लिस्ट मिली थी जिसके अंदर बताते हैं कि इंडियन रुपीस के अंदर तोले की क्या प्राइस 1850 से लेके 2011 तक की मुझे मिली थी लिस्ट, जी ठीक है। तो उसमें यही आ रहा था जब हमन नजीर साहब ने पूछा था ना 700 रुपए वाली जो कहानी है, तो उसमें हमें ये मिला था कि उस दौर में 0.80 पैसा जब 700 रुपए वाला किस्सा बना जब, ठीक है, हाँ जी तो 0.80 पॉइंट के ऊपर 10 ग्राम था, हाँ बस ठीक है, मतलब 80 पैसे, 1 रुपया भी पूरा नहीं था, बिल्कुल सही है। ठीक है। तो वो निकाला गया था, ठीक हो गया। ये मैंने यकूब का भी लिख लिया, ये भी लिख लिया जी। शाह साहब आगे फरमाएगा। हाँ नहीं, बात हम ये कर रहे हैं कि अब
یہ جو مرزا قادیانی آپ نے کہا نا کہ قادیان کے کون سے لوگ مرزائی اس کے ماننے والے، یہ دو قسم کے لوگ ہیں جی. ایک جو اس وقت کا بشپ جو تھا، اور بشپ آپ سمجھیں کہ ڈپٹی کمشنر بھی اس کے سامنے کھڑا رہتا تھا، اس کی اتنی طاقت والی جگہ پر تھا وہ بشپ. اس نے یہ آغا شورش کشمیری کی کتاب ہے، اس کا صفحہ نمبر 23 ہے، کتاب کا نام تحریک ختم نبوت ہے. میں آپ کو حوالہ دے رہا ہوں. اس کے صفحہ نمبر 23 کے دوسرے پیراگراف میں یہ بات لکھی ہے کہ مرزا قادیانی کو نبوت کے دعوے کے لیے منتخب کیا گیا سیالکوٹ کے ڈپٹی کمشنر کے آفس میں. 4 آدمیوں کا انٹرویو ہوا. ٹھیک ہے جی. اب میں تو نہیں لکھی، میں تو آپ کو کتاب کا ریفرنس دے رہا ہوں. اور یہ آغا شورش کشمیر کہتے ہیں کہ انٹیلیجنس ایجنسیوں کے مطابق یہ بات لکھی گئی. ٹھیک ہے. تو اس کے بعد بالکل صحیح ہے، کیونکہ انہوں نے پھر اس کے ارد گرد ایک گروپ اکٹھا کیا. ان میں حکیم نورہ شامل ہے. اب دیکھیں حکیم نورہ کا یہ خط انہوں نے پبلش کیا ہوا ہے. وہ کبھی مرزا قادیانی کو جب ملا نہیں تھا تو اس سے پہلے اس نے اس کو چند خط لکھے. وہ مہاراجہ کشمیر کا ایک اسسٹنٹ فزیشین کہہ لیں حکیم تھا، اس کا مین والا حکیم نہیں تھا. یہ آپ کو میں بتا دوں، یہ بھی بات جب ہم نے تحقیق کی ہمیں پتہ لگی کہ 9 آدمی تھے اس کے فزیشین، اور یہ جڑی بوٹیاں کو جو ہے نا ملا ملو کے دوائیاں بناتا تھا، اور اس سے اوپر 6 فزیشین تھے. ٹھیک ہے. اور 3 ان میں سے مہاراجہ کے جو ہے نا اصلی فزیشین تھے. یہ ان کا ایک اسسٹنٹ تھا جو جڑی بوٹیاں کوٹتا تھا، لیکن اس کو عربی اور فارسی آتی تھی، اور یہ چند مہینے مکہ مدینہ شریف میں رہ کر آیا تھا اور اسلام کے بارے میں بات کرتا تھا. تو مہاراجہ کشمیر کو مطلب اس کی کوئی ضرورت نہیں تھی، تو اس نے انگریزوں سے کہا میرے پاس ایک ایسا ہی پاگل ہے، میں تمہیں ہیلپ کرنے کے لیے دے دیتا ہوں. تو یہ جاتا نہیں تھا وہاں سے، مرزے کو یہ جاہل سمجھتا تھا. اس نے مرزے کو ایک خط لکھا جب اسے بتایا گیا بھئی مسئلہ یہ ہے کہ اس کو نبوت کا لیے سلیکٹ کیا ہے تو تم نے اس کو نبی بنانا ہے، اس کو لکھ لکھا کر چیزیں دو. تو نورے نے ایک خط لکھا جو انہوں نے پبلش کیا. اس نے کہا کہ تم ایسا کرو کہ تم مسیح کا دعویٰ نہ کرنا اور عیسیٰ علیہ السلام ہونے کا دعویٰ نہ کرنا، تم مسیح کا دعویٰ کر دو. اب یہ ایک شخص لکھ رہا ہے دوسرے کو جو اس سے کبھی نہیں ملا ہے، اور پہلا خط لکھ رہا ہے. آپ مجھے بتائیں کہ وہ ایسی بات کیوں لکھے گا ذیشان صاحب؟ ٹھیک ہے نا، سوچنے کی بات ہے نا کہ وہ ایسا کیوں لکھے گا. کیونکہ اسے بتایا گیا ہے کہ پلان کیا ہے، اور وہ اس سے ملنے سے پہلے کہہ رہا ہے. اور مرزا جواب میں لکھتا ہے، غلام سوندی کہتا ہے کہ جی میں تو مسیح کا نہیں، میں پورے ہی مسیح ہونے کا دعویٰ کروں گا. ٹھیک ہے. تو یہ صورتحال ہے. اسی طرح سیالکوٹ سے جتنے لوگ آئے ان کا تعلق سیالکوٹ، حافظ آباد اور ساہیوال کے علاقے سے ہے. وہاں سے مولوی عبد الکریم سیالکوٹی بھیجا جو مدرسے کا پڑھا ہوا تھا، اور انتہائی شرابی قسم کا اور جال ساز قسم کا شخص تھا. جو فراڈیے ہوتے ہیں نا مدرسے میں پڑھ لیتے، وہ عبد الکریم تھا. لیکن اس کا مطلب تو شاہ صاحب یہ ہوا کہ پنجاب یونیورسٹی جو سی ہے جو آج کل ہمیں نظر آتی ہے، اس کا مطلب لاہور اس وقت بھی تعلیم کا گڑھ ہوا کرتا تھا. ہاں، ٹھیک ہے. اور لاہور کو ہی تعلیم کا سب سے مین مرکز سمجھا جاتا تھا. دیکھیں انگریزوں نے جب 2 کالج بنائے، جو شروع میں ایک گورنمنٹ کالج لاہور جو 250 سال 300 سال پرانا ہے آج، اور دوسرا انہوں نے ایک میڈیکل سکول بنایا کنگ ایڈورڈ میڈیکل کالج جو 150 سال سے زیادہ پرانا ہے آج، جہاں پہ لوگ ترستے ہیں داخلے کے لیے. ہاں جو بھی ہے. لیکن انہوں نے اپنی درسگاہوں کے لیے اس شہر کو منتخب کیا اور انڈیا میں دہلی کو منتخب کیا. لیکن پھر بھی دہلی ہمیں نہیں ملتا شاہ صاحب اس لیول کے اوپر تعلیم کے متعلق. نہیں، دہلی میں بھی کافی چیزیں تھیں، لیکن دہلی کی اہمیت اور تھی نا. یہ انہوں نے بس تعلیم کے حساب سے لاہور کو بنانا شروع کیا. خیر آپ دیکھیں اس کے بعد اس کے گرد محمد علی کو بھیجا. محمد علی ساہیوال کا رہنے والا ہے. ٹھیک ہے. تو وہ چونکہ انگریزی میں ایم اے اس نے اس دور میں کیا ہوا تھا، تو اس نے کہا بھئی تو انگریزی کا اس کا ٹرانسلیٹر بن جا.
تو یہ ایک گروہ تھا جو ریلیٹیولی جاننے والے پڑھے لکھے لوگ تھے، لیکن سب فراڈیے تھے، اور ایک خاص سازش کے تحت یہ 8-10 آدمی اس کے گرد، بلکہ ٹوٹل تعداد ان کی 10 بنتی ہے، قاضی اکمل کو شامل کریں، قاضی یار، اور آپ کو پتہ قاضی یار محمد LLB تھا، اس کو بی لیڈ کہتے ہیں، اس وقت بی لیڈ کہتے تھے. آپ نے کبھی سوچا؟ قاضی یار محمد ایک کوالیفائڈ وکیل تھا اس دور کا. تو یہ لوگ اس کے گرد جمع کیے گئے تاکہ اس کی نبوت کو سپورٹ کی جا سکے. پھر دوسرے قسم کے لوگ، ایک جو گروہ، اس میں آپ کو کوئی بھنگی ملے گا، کوئی چرسی ملے گا، کوئی بھوکا ننگا ملے گا، تو اس کو ایک لنگر خانہ کھول کر دیا گیا. اور اس کو آپ نے پتہ ہے وہ جو براہین احمدیہ کے لیے 11,000 روپیہ جمع کیا تھا، وہ انگریز نے مختلف باثر اور امیر لوگوں کا کہا تھا اس کو دے دو پیسے، ورنہ عام آدمی دیتے تو اس کو الٹی اس کو ننگا کر کے اپنے پیسے واپس لیتے جو بکواسیات اس نے لکھی تھی. انگریزوں کے کہنے پر نواب آف بھوپال نے پیسے دیے، نواب آف جوناگڑھ نے پیسے دیے، یہ اس نے لسٹ لکھی ہوئی ہے، آپ پڑھ کر دیکھ لیں. سب امیر امیر لوگ ہیں جو اس کو خیرات کے طور پر پیسے دے دیے انہوں نے، اور یہ کھا پی گیا. تو جو دوسرے ماننے والے ہیں وہ ان پیسوں سے وہ لنگر شروع کیا، اور وہ بھوکے ننگے تو تھے سارے، وہ آ گئے کھانا کھانے آتے تھے. وہ کہتے اب جیسے افریقہ میں جاتے ہیں اس کو پانی، میں نے خود دیکھا، یہ میں نے اپنی آنکھوں سے نظارہ دیکھا. ایک ان کے جعلی مربی جس کو کہتے ہیں، اس نے اپنے سین میں نلکا لگایا تھا اور ایک لڑکا بٹھایا ہوا تھا گیٹ پر، جو بھی پانی لینے آتا تھا وہ اس سے ایک کاغذ سائن کراتا تھا، پھر وہ پانی لے کر چلے جاتا تھا. پھر اگلا آتا تھا وہ کاغذ سائن کر کے پانی، اب اس کو کوئی پتہ نہیں ہے وہ کیا سائن کر رہا ہے. آپ کو پتہ وہ کاغذ پر کیا لکھا ہوا تھا؟ بیعت ہی ہوگی. ہاں بیعت فارم تھا جی وہ. اب وہ جتنی دفعہ آتے ہیں اتنی دفعہ بیعت فارم سائن کرتے ہیں. یہ تو فراڈیے ہیں اتنے بڑے. ہمارے پاک و ہند میں بھی تو شاہ صاحب یہی ہوا ہے نا. ہاں جی. تو اسی طرح وہ مرزے کے وقت میں جو روٹی کھانے آتا تھا اس کو کہتے تھے بھی تو مرزے نے مان لیا تو روٹی کھا لے. مرزا وہ کہتا جی میں مان لیا، جی جو بھی کہتا ہے میں مان لیا. اب اس کو کیا پتا نا، وہ تو جاہل ہے انگوٹھا. تو آپ کو ان کی تصویریں ملیں گی مرزے کے ساتھ، کوئی خسرا ہے، کوئی جاہل ہے جو آگے پیچھے کھڑے بیٹھے ہیں، کوئی کچھ ہے، کوئی ذہنی مریض ہے، شکل سے بھوک ننگ نظر آتی ہے، لعنت پڑی ہوئی نظر آتی ہے. تو یہ ہیں اس کے ماننے والے. دیکھیں لوگوں نے تحقیق کی ہوگی، لیکن ہم تحقیق کے ماہر ہیں، ہماری تعلیم ہے تحقیق کرنا. ہم نے تحقیق ان اصولوں کے مطابق کی ہے جس اصولوں کے مطابق ہم PhD کے دنیا کی سب سے بڑی ڈگری کے کینڈیڈیٹ کو ہم اسیس کرتے ہیں. ہم نے انہی اصولوں پر مرزے پر تحقیق کی ہے. آپ دیکھیں جو باتیں میں کہتا ہوں آپ نے کبھی کسی سے سنی تھی؟ حالانکہ سب کے سامنے تھی. اور یہی باتیں میں نے اپنی کتاب میں لکھی ہیں. اور میں نے اپنی کتاب وہ حسین نامی عادل حسین خان نے PhD کی یونیورسٹی آف لنڈن سے، میں نے اپنی کتاب کا پہلا اسکرپٹ اس کے سپروائزر کو بھیجا. میں نے کہا تم نے سپروائز کی تھی نا عادل حسین خان کی PhD؟ تو اس نے کہا ہاں. میں نے کہا یہ بھی پڑھو. وہ اتنا بے چین ہوا، اس نے مجھے فون کیا میں تمہارے گھر آنا چاہتا ہوں. میں نے کہا جو وہ کچھ 2-3 مہینے پہلے میرے گھر آیا اور کئی گھنٹے بیٹھا رہا. کہتا ہے کہ یہ جو انفارمیشن ہے اتنی اتھینٹیکیٹڈ ہے، کہتا ہے کہ ہمیں پتا تھا یہ جھوٹے ہیں، لیکن اتنے جھوٹے اور اتنے بغیرت ہیں، کہتا ہے اس کا ہمیں ادراک. اور میں آپ کو ایک اور بات بتا دوں، 2 PhD جو ہے نا حکومتوں نے فنڈ کی ہیں، کیونکہ قادیانی ان کو لکھتے ہیں کہ ہم بڑے مظلوم ہیں، ہم اصلی مسلمان ہیں. آپ کو یہ بات پتہ ہے کہ امریکہ میں قادیانیوں کی کوئی اوقات نہیں ہے، ان کو آفیشیل لیول پر کوئی سپورٹ نہیں کرتا، انلیس کوئی یہ جو اپنی جاسوسی کا مجرمانہ کام ہو، انفارمیشن بیچنا، مسلمانوں کے خلاف سازشیں کرنا، اس کے بدلے میں کوئی 2 ٹکڑے مل جاتے ہیں اور کچھ نہیں ہے. اس کی ایک وجہ ہے، 1974 میں انہوں نے بڑا شور مچایا کہ جناب ہم تو اصلی مسلمان تھے. خاص طور پر ظفر اللہ چودھری نے امریکہ والوں کو کہا
کہ دیکھو یہ تو ہم پر بڑا ظلم ہوا ہے. اب بعض سینیٹرز نے یہ معاملہ اٹھایا سینٹ میں، اور پھر جو ان کے لوور ہاؤس تھا، کانگریس جسے کہتے ہیں، وہاں پر بھی معاملہ اٹھ گیا. اور وہ تو ان کے یار دوست تھوڑی ہیں. انہوں نے کہا کہ بھی بات یہ ہے کہ مسلمان کہتے ہیں یہ کافر ہے، یہ کہتے ہیں کہ یہی مسلمان ہے، یہ ایک ہم پر ایک باعث ہے. امریکہ کی حکومت نے ایک اسکالرشپ ایشو کیا، سینٹ سے ایشو ہوئی وہ پیسہ، ڈراپسی کالج پینسلوینیا یونیورسٹی کو دیا گیا اور کہا گیا کہ اس پر ایک ہمیں تحقیقی پیپر چاہیے جو ریسرچ پیپر ہو. اس کے لیے انہوں نے بہت سارے لوگ انٹرویو کیے اور الفریڈ مال کو چنا انہوں نے پی ایچ ڈی کرنے کے لیے قادیانیت پر. کیونکہ اس کا انٹرسٹ تھا، وہ ان کو جانتا تھا شاید تھوڑا بہت، تو اس کو چن لیا انہوں نے. اس نے ان پر پی ایچ ڈی کی 1977 میں. دیکھیں 74 اور 3 سال کا عرصہ، 2.5 سال لگتے ہیں پی ایچ ڈی کرنے میں، کم از کم 2 سال لگتے ہیں. 1977 میں اس کی پی ایچ ڈی پبلش ہوئی، اور وہ پی ایچ ڈی امریکہ کی کانگریس اور سینٹ کو دی گئی کہ یہ ہے جی تحقیق کا نتیجہ. میں تمام قادیانیوں سے کہتا ہوں کہ وہ پی ایچ ڈی کو ڈاؤن لوڈ کرو، کئی ملین ڈاؤن لوڈ ہیں اس کے. وہ پینسلوینیا یونیورسٹی لکھو، الفریڈ مال لکھو، اور اس کا ٹائٹل ہے احمدیت ان اسلام. اس نے پہلے 86 صفحے لکھے ہیں کہ مرزا ذہنی مریض تھا، پاگل تھا، اور اس نے اس کا نتیجہ یہ نکالا ہے کہ قادیانی کافر، مرتد، دائرہ اسلام سے خارج ہے اور اسلام پر ایک بہتان ہے. یہ پی ایچ ڈی امریکہ کے سرکاری ایوانوں میں موجود ہے. یہ ہے جی حقیقت ان کی قادیانیوں کی. سب یہ بھی بتا دیں کہ نہ ریسرچ کروانے والی یونیورسٹی مسلمانوں کی ہے، نہ ریسرچ کرنے والا. بالکل نہیں، نہ ریسرچ کرنے والا مسلمان ہے، وہ الفریڈ مال ہے اس کا نام، اس کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں ہے، اور نہ ریسرچ کروانے والے مسلمان ہیں. دوسری، برطانیہ میں انہوں نے بڑا شور ڈالا. انہوں نے کہا یہ جو ہمیں جناب غیر مسلم کہتے ہیں، ہمیں اسائلم دی جائے، ہم پر بڑا ظلم ہو گیا، ہم تو لوٹے مارے گئے. برطانیہ کی حکومت نے ایک پی ایچ ڈی کمیشن کی یونیورسٹی آف لنڈن میں. انہوں نے کہا کہ بندہ تلاش کرو، اس دفعہ بندہ مسلمان ڈھونڈو تم. انہوں نے یہ گرانٹیڈ پی ایچ ڈی ہیں، پی ایچ ڈی گرانٹ پر ہوتی ہے، آپ خود بھی فنڈ کر سکتے ہیں اور بعض آرگنائزیشن کراتی ہیں. عادل حسین خان کی پی ایچ ڈی جو ہے وہ فنڈڈ پی ایچ ڈی تھی. اس نے اس کا ٹائٹل رکھا صوفیزم ٹو اسلام، اور اس نے اپنے، جس کو آپ کہتے ہیں نا کہ ایبسٹریکٹ کہا جاتا ہے، کہ ایبسٹریکٹ آپ پریفیس نہیں کہہ سکتے. ایبسٹریکٹ جب ہم پی ایچ ڈی کا تھیسس منگواتے کہتے ہیں کہ لکھ کر دو، تو اس پر ہم کہتے ہیں کہ شروع میں تم 300 لفظوں تک اپنے کام کی مختصر تعارف کراؤ، اس کو ایبسٹریکٹ کہا جاتا ہے. تو اس میں اس نے اوپننگ لائنیں عادل حسین خان نے لکھ دی، قادیانیت از ناٹ این اسلام، اٹ ہیز نتھنگ ٹو ڈو ود اسلام. اور اس نے کہا یہ کافر، مرتد، دائرہ اسلام سے خارج ہے. برطانیہ کی حکومت کے ایوانوں میں یہ پی ایچ ڈی موجود ہے. اس کے بعد سے برطانیہ کی حکومت ان پر اعتبار نہیں کرتی ہے. تیسرا ثبوت، ساؤتھ افریقہ میں انہوں نے مسلمانوں پر مقدمہ کر دیا کہ ساؤتھ افریقہ والے تو پہلے مسلمان، اسلام سے ان کا کیا تعلق ہے. وہاں یہ مرزواڑے کے لیے پیسے اکٹھے کرتے تھے، تو مسلمانوں نے شکایت کی، انہوں نے مسلمانوں پر عدالت میں مقدمہ کر دیا، جو آخر سپریم کورٹ میں پہنچ گیا.
ساؤتھ افریقہ کی 1996 لکھیں, گوگل کریں, ساؤتھ افریقہ کی عدالت میں قادیانیوں کا مقدمہ. قادیانیوں کا دعویٰ یہ تھا کہ یہ مسلمان ہیں اور یہ جو ہے مرزواڑہ بنانا جسے یہ مسجد کہتے ہیں ان کا حق ہے. فیصلہ سن لیں جی, ساؤتھ افریقہ کی عدالت نے فیصلہ دیا قادیانی کافر مرتد دائرہ اسلام سے خارج ہے, اس کا اسلام کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے. 1996 سپریم کورٹ آف ساؤتھ افریقہ کا فیصلہ جس کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں. کافروں نے بھی قادیانی کو کافر قرار دیا ہے. کوئی قادیانی جو آ کر بتائے ایسا کیوں ہوا؟ کیوں ذیشان بھائی, سنی آپ نے؟ جی میں سن رہا ہوں میں. آپ نے یہ باتیں پہلے سنی تھی؟ نہیں یہ تو نہیں سنی تھی, جو میں نے پہلے بھی کہا نا کہ جو آپ سے معلومات ملتی ہے وہ تو ایسی معلومات ہے کہ جو ہمارے قریب سے بھی نہیں گزری ہوتی. نہیں دیکھیں ہم تو ثبوت کے ساتھ بتاتے ہیں. السلام علیکم. ہاں جی وعلیکم السلام. آپ بھائی اگر مسلمان بھائی ہیں نا مہر صاحب, شاہ جی کی کر دیو لعنت پاؤ انہاں تے پہچانیا نہیں تسی لگدا مینوں. نہیں او تسی ڈی پی بدل لیندے ہو نا کدی باری لا کے. نہیں ڈی پی نویں لگائی ہے, اکاؤنٹ بھی نیا ہے, اور پرانا اکاؤنٹ بلاک ہو گیا ہے. ہاں اچھا. اپنے افیق شاہ صاحب نہیں ہونا بھی براڑ تے بیٹے ہاں تے اساں ملک ممتاز حسین قادری دی تصویر لگائی تھی جو بلاک ہو گیا ہے. قادری صاحب دی تصویر لانتے, طاہر القادری دی فوٹو لانتے بلاک ہو گیا. نہیں جی نہیں, غازی ملک ممتاز حسین قادری. اچھا وہ غازی دی تو فوٹو لا لی. اگر میں اکاؤنٹ نواں لیا تو میں اج تک نہ بلاک کے فالو کیتا. ہاں ماشاءاللہ. لو جی میں بھی تانوں فالو کر لا. مہربانی شاہ جی. ہے تہاڈے کول گلاں سنن تے اسی آئی دیاں نے تے والا ہی وجہ ساڈا. نہیں یہ کسی بھائی کے قریب کوئی بس کھڑی ہوئی ہے, یہ ذرا مہر صاحب بس چلی جائے تو پھر آپ سے بات کرتے ہیں. بڑا ہاں جی بہت شکریہ. دیکھیں بات یہ ہے کہ قادیانیت جو ہے وہ تو غیر مسلم بھی کہتا ہے کہ یہ اسلام سے کوئی تعلق نہیں ہے. ذیشان بھائی آپ کو آج تک یاد ہے قادیانیوں کی نماز کی نیت؟ اگر میں غلط نہیں ہوں تو انی وجاہتو کر کی تھا. ہاں سنائے ان کو, سنائے. مکمل تو ان کی اب یاد نہیں, میں سنا دیتا ہوں. یہ قرآن کی آیت ہے, انی وجہت وجہ للذی فطر السماوات والارض حنیفا وما انا من المشرکین. یہی ہے نا؟ ہاں یہی ہے. اور بعد میں انی کاٹ دیا کیا تھا, سوری میں آپ کو یہ بھی بتا دوں, جو ان کا تھا نا یہ پانچواں, یہ اس وقت کے جب طاہر صاحب موجود تھے. اچھا, اور اب انی کاٹ پانچویں جب پانچواں بنا نا ان کا, تو اس نے انی کاٹ دیا تھا اس نے. وجہ تو اس نے کہا تھا سٹارٹ کرے. ہاں اس نے پانچواں کٹوایا تھا, کیونکہ اس کی وجہ بتاؤں کیا ہے. یہ کہتے ہیں نہیں جب بھی نیا خلیفہ بنتا ہے نا وہ کوئی نہ کوئی ترمیم کرتا, تو اس سے کوئی اور ترمیم دکھی نہیں, اس نے انی کاٹ دیا. مرتد ہیں, کافر ہیں, اسلام پر بہتان ہیں, زندیق ہیں, اور ان کو آپ اور کیا کہہ سکتے ہیں. بات یہ ہے کہ یہ اسلام دیکھیں ہم تو محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو ماننے والے ہیں. اسلام میں نماز کی یہ نیت ہے ہی نہیں ہے. آپ جانتے ہیں نا اس بات کو؟ جی بالکل. اور یہ کہتے ہیں مرزیوں کو بیچتے ہیں کہ ہماری تو نماز بھی وہی, تمہاری کی نماز کی نیت ہی غلط ہے. قرآن پاک کی توہین کرتے ہو تم, سنت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین کرتے ہو تم. یہ ہے قادیانیت ہے. تو شاہ صاحب اب بات یہ والی یہاں پر یہ والی آ رہی ہے کہ دیکھیں ان کے سامنے تو ہم سارے ثبوت رکھتے ہیں, چلیں آپ تو وہ فیکٹس ہمیں بتا رہے ہیں جو کہ ہماری آنکھوں سے اوجھل ہے. السلام علیکم سسٹر, ہاؤ آر یو؟ وعلیکم السلام, I'm fine, how are you? I'm fine. رمضان کا مبارک سب کو. خیر مبارک, جزاک اللہ. That's why I keep on telling the people کہ there are so many ex-MDs who always come on my broad. ابھی
जी कादियानियों की ब्राड पर कभी आपने एक्स मुस्लिम देखा है ही कोई? IGP एक्स मुस्लिम नहीं, वो झूठ बोलते हैं। आप उससे 2 सवाल करें, आपको पता लग जाएगा। एक्स मुस्लिम तो वो है ना जिसे इस्लाम का पता हो, कादियानियत का ना पता हो, इतना, उसी को एक्स मुस्लिम कह सकते हैं ना। उनको देखें जी, एक दफ़ा एक देयर वाज समबडी ऑन वन ऑफ द ब्रॉड्स, कादर आई थिंक हिज नेम इज, वो उससे पूछा उसने कि भाई तुम कब कादियानी हुए? कहने लगा ओ जी मैं तो पिछले हफ्ते ही हुए हैं। मैं क्या, अच्छा यार है तो कोई बहुत ही बेवकूफ लग गया। उसको फिर दूसरा सवाल कहता है कि तेरा फिरका केड़ा सी? कहते जी मैं सुन्नी वाबी सा। बड़ी रुहानी से उसने कहा मैं सुन्नी वाबी सा। उसने कहा कि भाई या सुन्नी होएगा या वाबी होएगा, दोनों चो एक। कहते फिर मैं वाबी सुन्नी होवांगा। आप मुझे बताएं कि एक मुसलमान, पहली बात तो जो है कि मसलक का इस्लाम से, हर मसलक इस्लाम का सच्चा और ठीक है, अनलेस किसी ने धोखाधड़ी से कुछ बनाया हो तो उसका क्या ताल्लुक है, ठीक है। और फिर अहले सुन्नत का मसलक में और अहले वहाब के मसलक में तो काफ़ी तो नहीं, मतलब थोड़ा बहुत फ़र्क है जैसे होता है, लेकिन इस्लाम में दोनों ही शामिल है। तो ये है, ये आजकल चूँकि आप जैसे लोग आ जाते हैं बहन, और ये ज़ीशान भाई आए हैं, फिर बेशुमार एक्स कादियानी हैं, तो वो सब आ जाते हैं, तो ये फिर इनको बड़ी परेशानी हो गई कि ये लोग आते हैं और अब वो आकर बताते हैं कि हमारा पूरा ख़ानदान कादियानियत छोड़ गया है। मुझे तो एक भी ऐसा मुसलमान नज़र नहीं आया कि मैं उससे बात करूं और मुझे लगे कि ये तो भाई मुसलमान था, ये कादियानी हो गया। कादियानी अगर कोई नाउज़ बिल्लाह होता है तो वो शख्स होता है जो जहालत में बहुत ऊपर के दर्जे पर हो और उसने कभी इस्लाम का कलमा शहादा का मतलब भी ना जानता हो। उसके अलावा कोई कादियानी नहीं हो सकता। नहीं, और मैं भी वैसे बहुत कम लोगों को जानती हूँ, लाइक जानती भी नहीं, लाइक इफ एनीवन। आई हैव नेवर मेट एनीबॉडी। आई थिंक सो एक मजबूरी होगी इनके जो जस्ट फॉर रिश्ते की खातर की शादी करना चाहता या चाहती है कादियान से। ये मेरे दो जो रिश्ते हैं ना, वो खुद ऐसे किया, टू बी ऑनेस्ट। मेरे खानदान में भी ऐसे ही आई थी, हमारे खानदान शादी के लिए वो इतने मजबूर शादी होते हैं मुसलमान की उनको कोई और रास्ता, वो शादी करना चाहते हैं या चाहती है तो वो फिर डाउन हो जाते हैं कि भाई हमारा कोई रास्ता नहीं, और सिर्फ ओत लेते हैं कादियानी का कि रिश्ते की खातिर। जी दैट्स इट। बैत करते हैं लेकिन अंदर से होते नहीं है। लेकिन है कि हुआ गया था हमारे शाह साहब, हमारे खानदान के अंदर ना, जब ये कादियानियत आई थी ना, तो उसमें ये था कि मेरे वाले साहब के जो मामू थे ना, ठीक है, अब मेरे जो परदादा जी से पहले बताता हूँ, परदादा जी ना एक आदमी के साथ उठते बैठते थे जो कि उस वक्त में, क्योंकि हमने 74 की कार्रवाई उस वक्त नहीं हुई थी, तो वो आदमी कादियानी था, ठीक है। तो उस वक्त मेरे जो वालिद साहब के जो मामू थे ना, वो यहाँ पर मतलब मेरी दादी अपनी बहन की तरफ ना स्टडी यहाँ किया करते थे, आके ना पढ़ाई यहाँ पे मतलब के किया करते थे फैसलाबाद में उनका ना। तो जिसकी वजह से फिर ये था कि उनकी वो जो आदमी कादियानी था उसकी जो बेटी थी ना, ठीक है ना, इनका आपस में वहाँ से सर में सिस्टम चला था, जिसकी वजह से फिर बाद में वो जो उनसे शादी की गरज से फिर उनके साथ वो कादियानी हो गए। और कि ऐसे असल में हमारे खानदान में ऐसे। जी मैं इंग्लिश पॉड में ना कर रही थी ना यही बात रिश्तों का ना, तो काफी लोग मुसलमान को नहीं पता कि ये ऐसे होता है। और आई वाज जस्ट टेलिंग देम कि अफसोस है भाई, मतलब कि निकल के भी कादियानी से मुसलमान के अफसोस है कि ऐसे इनवाइट देम टू इस्लाम रादर देन रिश्ते की खातिर कि आपको इनवाइट देम, टेल देम वेयर दे आर रॉन्ग। यस, that why should I do it your way? No, the main thing is those people who marry the Qadiani women, or those women who marry the Qadiani men, 80% of them leave Qadianiyat. Do you know that? Probably, yeah. No, this is not my stats. These stats were given to this Khalifa group. That's why they said you shouldn't do that. If it was other way around, that majority of them would become
Qadiani and stay Qadiani, they would never say that. They would tell all their girls and boys, go and find Muslims and penetrate in those families. Isn't it right? Yeah, बिल्कुल, yeah. और ऐसा होता नहीं है. ट्रेजेडी ये हो गई है कि जो कादियानी के साथ लड़के या लड़कियां शादी करते हैं तो उनके पार्टनर्स कादियानियत छोड़ते हैं, इस्लाम नहीं छोड़ते दूसरा पार्टनर. ये कादियानियत इस बात हकीकत से बड़ी शिद्दत के साथ वाकिफ है, और ये बात मैंने इनके जाली खलीफों के मुंह से सुनी है. मैंने अगले दिन ना शाह साहब ये पीर अस्कानी साहब से बात मेरी हो रही थी अगले दिन, तो पीर अस्कानी कादियानी है, आपको इल्म नहीं है? नहीं, मुझे नहीं लगा. हाँ, वो कादियानी, पैदाइशी कादियानी है, कराची का रहने वाला. अच्छा चलो मैं आपको बात बताता हूँ, मुझे आप मिल लीजिए भी शौक नहीं हो रहा. ठीक है, मेरा ध्यान नहीं करिए. अच्छा अरे पीर अस्कानी साहब से बात हो रही थी, तो पीर अस्कानी साहब कह रहे थे कि आप किसी भी हाल के अंदर ना कादियानियों की बेटी से शादी कर सकते हैं, हमारे ऊपर हराम है मुसलमानों के ऊपर. ठीक है, ना हम उनकी बेटी ले सकते हैं, ना अपना बेटा दे सकते हैं कादियानी. ठीक है, ये पीर अस्कानी साहब के अल्फाज थे. नहीं, ये इस्लामी शरिया के लिहाज से ये बिल्कुल ठीक है. हाँ, मतलब उन्होंने मुझे जो बताया ना शरीयत के, वो कादियानी जो मुनकर हैं हदीस के और कुरान के ना, ठीक है, तो इस वजह से है कि उनसे नहीं हो सकता. वैसे वो कह रहे थे कि अहले किताब से की जा सकती है, मतलब आप अहले किताब से लड़की ले सकते हैं, लड़की ले सकते हैं आप अहले किताब से. बिल्कुल, अपनी लड़की दे नहीं सकते आप उनको, लेकिन लड़की ले सकते हैं पहले किताब से. ठीक बात. ठीक है, तो अब आप कह रहे हैं वो कादियानी है, अभी आपने बताया वो तो मना कर रहे हैं कादियानी से शादी. नहीं, आप एक बात मैं आपको बताऊं, आप जो है ना, आप ऑर्डिनरी कादियानी, आपका खलीफा से ताल्लुक था कोई गहरा किस्म का कि जब वो आपको बातें करता हो बैठा के घंटों? अच्छा, ये जीशम बाई एक्स कादियानी है. हाँ, अच्छा, मेरी ब्रॉड पर बड़े लोग आते हैं जो एक्स कादियानी है. कोई ना कोई मुझे आपके ब्रॉड में ना न्यू पता चलता है, क्योंकि पहले एक था ना जोजो भाई. हाँ, जोजो भाई तो अभी उनका पूरा खानदान मुसलमान हो गया कनाडा में. अच्छा, वो ना शाह साहब, वो मेरा जो ताल्लुक है, पहली बात है मैं वक्फे नो बच्चा था. वक्फे नो समझते हैं ना? हाँ, लो ये सिस्टर, डिड यू हियर वक्फे नो? मैं लोगों को बता दूं, वक्फे नो एक तहरीक है कादियानी खलीफा ग्रोह में. वो कहते हैं कि जो आपके घर बच्चा या बच्ची पैदा हो, आप उसको इस जहालत का जो सिलसिला है उसके लिए वक्फ कर दो. वो पैदाइशी तौर पर, जैसे पुराने दौर में बास बच्चे पैदा होते थे और वो टेम्पल को वक्फ हो जाते थे, इसी तरह इन्होंने वही सिलसिला जारी रखा है. कहते हैं कि ऐसे बच्चे वक्फ करो. और वक्फे नौ के बारे में मैं आपको बता दूं, जीशान साहब, आपको पता है ये मेरे नीचे लिख के जाते हैं कि मैं भी एक्स कादियानी हूँ. वो तो सबको कहते हैं. नहीं, असल में कोई ना उनका ये इतने उसमें कोई बाहर कोई बच्चा किसी चीज के साथ हल्का सा टकरा के तो जमीन पे गिर जाएगा ना, तो ये बच्चे को भी कहेंगे ये मिर्जा साहब का इंकारी था इसलिए गिर गया. हाँ, नहीं, मैं आपको असली बात अभी बताता हूँ. इनके वाकयात जो होते हैं, इनकी बात. भाई ना वक्फे नो बावजूद भी आप निकल गए कादियानी. और मेरी क्लासें हैं, मेरी क्लासेस हैं इनके 5वें खलीफा के साथ. वक्फे नो बच्चों की क्लासें जो होती हैं ना, मेरी क्लासें मरब्बी और वक्फे नो जेरा गहरा तलकवात है ना, वो नहीं निकल सकता. नहीं, वक्फे नो वाले जो है ना, उनमें दो ग्रुप्स हैं. एक तो अगर वो कोई इंटरेस्टेड हो और इनका मुरब्बी बनना चाहे तो उसे प्रेफरेंस देते हैं. दूसरी बात कि उनमें से बहुत सारे लोगों को ये कहते हैं कि आप दुनियावी तालीम हासिल करें, आप वक्फे नौ ही रहेंगे, लेकिन आप हमें पैसे ज़्यादा दिया करें, और क्योंकि आप सिलसिले हैं. लेकिन उनकी प्रैक्टिकली कोई हेल्प नहीं करते जो है. ये क्यों ठीक है कि बात नहीं जीशान? हाँ, इसमें ये है, इसमें दो चीजें आ जाती हैं. जैसे मैं अपने दोस्तों को आपको बता देता हूँ, मेरे जितने भी दोस्त हैं ना इर्द गिर्द, उसमें से मेरे 2 दोस्त जो उनसे हैं वो तो जामिया जर्मनी से पढ़ के तो मुरब्बी बन गए. ठीक है, और दूसरा जो एक दोस्त है वो जामिया यूके गया था. ठीक है, और जामिया यूके में पकड़ा गया था कोई हरकत करते हुए. ठीक है, तो उन्होंने ये कहा था कि तुम अब मुरब्बी तो नहीं बन सकते. वाटर साहब मुझे लगता है कादियानी है. जी, मैं वाटर साहब को जानता हूँ, मैं बड़े अच्छे इंसान है, चीज को तस्लीम जल्दी कर लेते हैं, मुझे इनकी ये बात बड़ी पसंद आती है. ठीक है, अच्छा, तो वो मेरा यूके जामिया गया था दोस्त, तो वो वहाँ किसी चीज के लिए पकड़ा गया था. तो जब उसको मसर इनके खलीफा के सामने पेश किया गया, तो खलीफा ने कहा कि इसके 7 साल आप जामिया के कंप्लीट करवाएं और इसको MTA में लगाएं, ये मुरब्बी नहीं बन सकता.
अच्छा, ठीक है, वाटर लेकिन इसको साहब आप शिकायत एमपी में नहीं लगा, लिखनी है, ठीक है। ठीक है। तो उसके बाद मेरा जो एक और दोस्त है वो वक्फिनों में है, लेकिन इन्होंने उसको कहा कि भाई तुम दुनियावी तालीम अपनी जारी रखो। वो आई थिंक डॉक्टरी की तरफ उसका रुझान था, हाँ डॉक्टर की हाँ, तरफ। बहुत सारे वक्फे नौ वाले हाँ, ऐसे तो हैं। बिल्कुल जो उन्होंने कहा कि मसरूर का जीपी है ना लंदन में, फैमिली फिजिशियन जो होते हैं ना, उनको जीपी कहते हैं इंग्लैंड में, वो वक्फे नौ वाला है बंदा। हाँ ऐसे ही है। तो वो मेरा दोस्त जो सा था, उसको इन्होंने कहा कि तुम ऐसे करो कि डॉक्टरी का तुम्हारा शोबा है तो तुम डॉक्टरी की तरफ जाना चाहते हो, तुम वक्फे नो ही रहोगे, लेकिन तुम डॉक्टरी में रह के जमात की खिदमत करो। लेकिन उसको पैसा नहीं कोई मिलता, क्योंकि उसको गवर्नमेंट की तरफ से सैलरी मिल जाती है, ठीक है। उसको वैसे ही वो डॉक्टर है तो 6-7 हज़ार यूरो तो उसको वैसे ही गवर्नमेंट की तरफ से मिलता है। तो उसको ये कहते हैं कि तुम अपनी हिदमत जो उनसी है ना, वो एज अ डॉक्टर जमात के अंदर पेश करते रहो, लेकिन सैलरी जो उनसी है वो तुम्हें गवर्नमेंट से मिलेगी। तुम्हें उस वक्त हमसे सैलरी मिलेगी जब तुम गवर्नमेंट से सैलरी लेनी बंद कर दोगे। अच्छा, तो बस फर्ज की मिसाल के तो अफ्रीका भेज देते हैं, मैं मोटी मोटी मिसाल दे देता हूँ आपको, ठीक है ना, कि अगर अफ्रीका भेज देंगे तो फिर सिंपल सी बात है, अफ्रीका में तो इतने सोर्स नहीं है तो इनको सैलरी अपनी तरफ से देनी पड़ेगी, ठीक है। तो अगर यूरोप के अच्छा जी, मेरा एक सवाल, बस अजय भी पीछे, ये मेयर साहब जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। हाँ जी, जी, कौन मेरा सवाल एक कर छोटा रहे सा हैं? सवाल था डॉक्टर साहब से। वालेकुम अस्सलाम। हाँ जी, वाटर साहब करें सवाल। डॉक्टर साहब, बात ये है कि अभी पीएचडी की बात हो रही थी, तो जिसने पीएचडी की उसने साबित किया कि जमात अहमदिया का इस्लाम से कोई ताल्लुक नहीं है जी, तो बात जिसने भी ये की उसने यही बात साबित की। हाँ जी, हाँ जी। तो अगर इसके मुकाबले पे अगर एक पीएचडी करवा ली जाती कि जमात अहमदिया का इस्लाम से क्या ताल्लुक है, बिल्कुल तो सही। उसके नताइज भी बहुत अच्छे आते। नहीं नहीं, मैं आपको बता देता हूँ, आप दूर ना जाना। आप इब्राहिम नूनान का नाम सुना है आपने? जी नहीं, मैंने नहीं सुना। ये आपका मिशनरी इंचार्ज है आयरलैंड का, इमाम भी है आयरलैंड का, और ये लोकल आयरिश है, गोरा है। मतलब वो जो चंद गोरे इस जमात में शामिल है ना, वो है। Yeah, I know him, Dr. Spirit. I know him. Do you know I know who him? you mean. Yeah, I know who you mean. I Yeah, don't know yeah. him personally, but I know who you mean. Yeah, and that gentleman, that man has got a master's MPhil. आपको पता है उसके पास MPhil है। अब एक होती है मास्टर्स, MA या MSc, मास्टर ऑफ आर्ट्स, मास्टर ऑफ साइंस, अमेरिका से करें तो MS, ठीक है। लेकिन एक होती है MPhil। जो PhD का रूट इख्तियार करते हैं ना लोग, वो MA MSc नहीं करते। उनको जब आप BSc के बाद रजिस्टर करें ना, तो हर किसी को मेजॉरिटी ऑफ यूनिवर्सिटी में एक अपग्रेड लिखनी होती है। अगर उस मकाम पर वो शख्स फेल हो जाए तो उसे भी डिग्री मिलती है। वो मास्टर ऑफ फिलासफी की होती है, डॉक्टर ऑफ फिलासफी की नहीं होती। मास्टर ऑफ फिलासफी, अगर आपने PhD फेल कर ली लेकिन आपने थोड़ा बहुत काम किया है तो आपको MPhil दे देती है यूनिवर्सिटी, बाज़ लोगों को, सबको नहीं देती। तो नूनान के पास MPhil है ट्रिनिटी कॉलेज से। एक मिनट जी, जी सुन ले। ये जो है ना, बाज़ लोगों को बड़ा शौक है कि आके लिखें, हालांकि हम तो बिल्कुल, क्यों जीशान भाई, मैंने कोई ख़राब बात की, किसी को कुछ कहा? मैं तो हकीकतें बता रहा हूँ। तो अब आप नूनान से पूछो कि जनाब तुमने ये जो MPhil है किस मजमून में की है? क्यों वाटर साहब, पता है आपको? जी आप बताइए। मैं बताता हूँ जी। उसने PhD करनी चाहिए थी कादियानियत पर, जिसको आप अहमदियत कहते हैं। उसको कहा गया कि ये जो प्रोजेक्ट है ना, ट्रिनिटी कॉलेज ने रिजेक्ट कर दिया, और उसको आपकी जमात ने फंड किया था, ये भी मैं आपको बताऊं। उसके बाद उसने अपना प्रोजेक्ट चेंज किया और कहने लगा कि मैं कंपैरेटिव रिलीजन पर करता हूं। वहां पर उसने कादियानियत डाल दी कि कादियानियत भी इस्लाम का एक कंपैरेटिव रिलीजन में चीज़ है। उन्होंने उसको PhD में फेल कर दिया। अब आगे बात मुझे बताएं। और ये आपने नूनान, इब्राहिम नूनान से ये बात पूछनी ज़रूर है। हाँ, अब करें आगे बात।
سر میں اب ان سے جتنا آپ نے بتا دیا میں نے آپ کی بات مان لی ہے. ہاں جی نوٹ کر لیں ڈاکٹر بھائی، نوٹ کر لیا کریں. کوئی ایسی بات آدمی کا آپ کو اپنی جماعت سے ان کا فون نمبر مل جائے گا اور وہ آدمی فون کا جواب بڑی جلدی دیتا ہے، یہ بھی میں بتا دوں. جی بالکل صحیح فرمایا آپ نے، لیکن میں آپ کو صرف یہ والی عرض کر رہا تھا کہ اگر یہ ایسا آپ کوئی بھی ہائپوتھیسس یا تھیسس رکھ لیں کہ یہ جماعت جو ہے یہ بالکل سیم ہے، ہاں جی، اور آپ کے ایک بڑے اچھے آج کل کے عالم ہیں مولانا مرزا محمد علی جیلم سے ان کا تعلق نہیں ہے. نہیں وہ تو کافر اور مرتد ہے، میری نظر میں عالم نہیں. اللہ اکبر، اللہ اکبر. اچھا چلیں پھر وہ اب آپ سے بات ہے، اب میں آگے کیا بڑھاؤں کہ آپ کا تو اپنا بھی کوئی بندہ ہماری نہیں تعریف نہیں ہمارا بندہ ہے ہی نہیں ہے. کوئی کرتے تو آپ اس کو فوراً کہہ دیتے ہیں وہ بھی کافر اور مرتد ہے. بالکل ہے جی، غامدی اور وہ دونوں کافر مرتد دائرہ اسلام سے خارج ہیں. نہیں ہے. ہاں جی بڑی اچھی بات کی ڈاکٹر صاحب. یہ تو پھر آپ اپنی اتھارٹی بھی پھر بتا ہی دیجئے ساتھ میں کہ آپ شوق سے یہ والی بات کہہ دیتے ہیں کہ آپ کے نہیں پاس میں علم پیار کی ہے. بنا پر کہہ رہا ہوں. ہر مسلمان کو یہ حق ہے کہ اپنے مذہب کو پہچانے، اور اس کی مثال میں ایسے دیتا ہوں، جو شخص اسلام کے کسی ایک ٹینن کا منکر ہوتا ہے، اور اس کی مثال ہمیں صحابہ رضوان اللہ علیہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے ایک بہت بڑے گروہ کو کافر مرتد اور دائرہ اسلام سے خارج قرار دے کے ان کے خلاف جہاد کا اعلان کر دیا، اور وہ صرف زکوٰۃ کے منکر تھے. یہ تو بہت ساری چیزوں کے منکر ہیں، اور یہ حق ہر مسلمان کو حاصل ہے. یہ جو آپ کہتے پھرتے ہیں نا کہ کلمہ پڑھنے والا ہر کلمہ گو مسلمان ہے، یہ سب سے بڑا فراڈ آپ کرتے ہیں. یہ بات ان لوگوں کو بتایا کریں جو اسلام سے ناواقف ہیں. ہم لوگ اسلام سے ناواقف نہیں ہیں. رائٹ شاہ صاحب، یہ بات آپ کی بالکل ٹھیک ہے، میں بھی یہی بات ہی سمجھتا تھا، لیکن تھوڑی دیر بعد اس بات کی سمجھ آئی کہ جو کلمہ پڑھتا ہے ضروری نہیں مسلمان بھی ہو. نہیں کلمہ پڑھ کے دو کام ہو جاتے ہیں. ہاں دیکھیں میں آپ کو بتاتا ہوں، حوالہ نوٹ کریں. میں تو آپ کو تصدیق شدہ حوالے دیتا ہوں، کیونکہ یہ بڑی غلط بات ہے کہ میں بات کہہ دوں اور اس کا کوئی ثبوت نہ ہو. یہ حوالہ ہے جی صحیح مسلم احادیث کی سب سے پہلی صحیح مسلم کتاب ہے جو صحیح بخاری ہے. اس کے 250 برس بعد لکھی گئی، آپ یاد رکھیں. اس کی حدیث نمبر 126 ہے، اور وہاں پر لکھا ہے، میں آپ کو حدیث کے حرف میں خاص طور پر سناتا ہوں کہ کوئی کہے نہ کہ میں ترجمہ اپنی طرف سے کر رہا ہوں. یہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے مروی ہے. لکھا ہے ابی ہریرہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال امرت ان اقاتل الناس حتى يشهدوا ان لا الہ الا اللہ ويؤمنوا بی وبما جئت به، کہ مجھے حکم دیا گیا ہے کہ میں لوگوں سے اس وقت تک لڑائی کروں جب تک وہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ نہ کہہ دیں، اور مجھ پر ایمان لائیں، اور ہر اس چیز پر جو میں لے کر آیا ہوں ایمان لائیں. یہ ہے جی اسلام مسلمان کی تعریف. یاد رکھیں جی، یہ جا کے بتائیں اپنے بھائی لوگوں کو. حدیث نمبر 126 مسلم کی ہر حدیث صحیح ہے. دنیا کی سب سے پہلے لکھی جانے والی صحیح حدیث کی کتاب یہی ہے. اور پھر قرآن پاک کی ایک آیت میں آپ کو سناتا ہوں، سورہ نساء کی آیت نمبر 65 ہے. لکھا ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم ثم لا یجدوا فی انفسہم حرجا مما قضیت ویسلموا تسلیما. تمہارے پروردگار کی قسم ہے، اللہ قسم اٹھا رہا ہے، اللہ نے قسم اٹھائی ہے، تمہارے پروردگار کی قسم، یہ لوگ جب تک اپنے تنازعات میں آپ کو منصف نہ بنائیں اور جو فیصلہ آپ کریں اس سے اپنے دل میں تنگ نہ ہوں بلکہ اس سے خوش ہوں، یہ مسلمان نہیں ہوں گے. یہ ہے جی مسلمان کی تعریف. اور ہر مسلمان کو حق حاصل ہے کہ اپنے دشمن کو پہچانے. اور یہ جو آپ فتوے جاری کرتے ہیں نا کہ جناب تمہیں کیا حق ہے، میرے پاس تو سرٹیفکیٹ ہے کافر کو کافر کہنے کا. تو دوسری بات میں کرتا ہوں، کلمہ شہادہ جو پڑھتا ہے نا، یہ اسلام میں داخل ہونے کے لیے ضروری ہے.
لیکن زندیق کی تعریف یہ ہے کہ وہ کلمہ شہادہ پڑھتا ہے اور اس کے بعد اسلام کے احکامات کی باطل تعویل کرتا ہے. اور یہ بات ہمیں کہاں سے پتہ لگی؟ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ڈائریکٹ سنت سے. آپ کے دور میں کلمہ پڑھنے والوں میں مسیلمہ کذاب شامل تھا، اسود الانسی شامل تھا، سجاح بن حارث شامل تھی، طلحہ بن اسدی شامل تھا. سب زندیق تھے. کس نے یہ فتویٰ دیا؟ میرے آقا و مولا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے. سب کلمہ گو تھے. جو بلکہ مسیلمہ کذاب نے جو خط لکھا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر، اس خط کے اوپر اس نے کہا کہ میں پڑھتا ہوں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. اس نے کہا میں اس کا قائل ہوں. لیکن اللہ نے آدھی زمین کا جو حکمرانی ہے وہ قریش کو دے دیا اور آدھی زمین کی نبوت مجھے دے دی ہے. آپ تو اسے کہیں آگے گئے گزرے ہیں جی. یہ قادیانیت تو ایک ایسا فراڈ ہے. مطلب میری نظر میں کوئی قادیانی اسلام قبول کرے یا نہ کرے یہ اس کا ذاتی معاملہ ہے. ہمیں اس سے کچھ لینا دینا نہیں ہے. کیونکہ دیکھیں کسی قادیانی کا اسلام قبول کر رہے نا، مجھے تو کوئی اس کا فائدہ نہیں. آپ میری براڈ پر ایسے لوگوں کو بیٹھے دیکھتے ہیں جنہوں نے میرے سامنے یا میرے ہاتھ پر اسلام قبول کیا، اور ان میں میجورٹی آتی بھی نہیں ہے. اور میں آپ کو قسم اٹھا کر کہتا ہوں پچھلے 2 سال میں میرے ہاتھ پر 1000 سے زائد قادیانیوں نے اسلام قبول کیا ہے. میں تو چندہ نہیں لیتا ان سے. مجھے تو کوئی فائدہ، مجھے تو ان کے نام بھی بھول گئے. بلکہ کبھی کبھی ان میں سے کوئی آ جاتا ہے تو میں پوچھتا ہوں کہ بھائی آپ ہو کون؟ آپ مجھے بتائیں کہ جب دیکھیں اسلام کا تعلق 2 طریقے سے ہے. ایک ہمارے ساتھ یہ ہے کہ ہم آپ کو پہچاننے جو مسلمان نہیں ہیں. جو اہل کتاب ہیں اس کی خدا تعالیٰ نے حکم دیا ہے قُلْ يَا أَهْلَ الْكِتَابِ تَعَالُوا إِلَىٰ كَلِمَةٍ سَوَاءٍ بَيْنَنَا وَبَيْنَكُمْ، کہ اہل کتاب اس بات کی طرف آؤ جو ہمارے اور تمہارے درمیان ہے. اور اللہ تعالیٰ گفتگو کی بات کرتا ہے، لیکن زندگیت سے نہیں. آپ کو غور کرنا چاہیے. آپ کو چاہیے آپ اسلام کو پڑھیں اور یہ دیکھیں. اور قرآن پاک بار بار ایک دعویٰ کرتا ہے فَإِنَّمَا يَسَّرْنَاهُ بِلِسَانِكَ لِتُبَشِّرَ بِهِ الْمُتَّقِينَ وَتُنذِرَ بِهِ قَوْمًا لُدًّا، کہ ہم نے اس کو آپ کی زبان میں آسان کر دیا ہے. آپ کو جب آپ کے لوگ یہ کہتے ہیں کہ جی پھر ہننا لباس کا کیا مطلب ہے کہ آدمی عورت کا لباس، دیکھیں ہر زبان میں ایک محاورہ موجود ہے جو انہی معنوں میں استعمال ہوتا ہے. یہ رائج الوقت محاورے ہیں. آپ ان کو یہ نہیں کہہ سکتے کہ اس کا تو وہی لفظی مطلب نہیں ہے. ان کا مطلب لفظی ہی لیا جاتا ہے جو اس دور میں جاری ہے. اور دنیا کی کوئی زبان محاورے سے خالی نہیں ہے. قرآن پاک کو آسان کر دیا گیا ہے. شاعری نہیں ہے، زو میں نہیں باتیں نہیں ہیں. سورہ یاسین جو مرتے شخص پر پڑھنے کا حکم ہے اور سنت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہے، وہاں لکھا ہے وَمَا عَلَّمْنَاهُ الشِّعْرَ وَمَا يَنبَغِي لَهُ إِنْ هُوَ إِلَّا ذِكْرٌ وَقُرْآنٌ مُبِينٌ لِيُنذِرَ مَنْ كَانَ حَيًّا وَيَحِقَّ الْقَوْلُ عَلَى الْكَافِرِينَ. کہ ہم نے تو شاعری آپ کو سکھائی نہیں. آپ کے ہاں سوائے تعویل کے قرآن کی اور کوئی بات ہی نہیں آپ کرتے. اور سب سے بڑا جھوٹ جو آپ کہتے ہیں، ہم آپ کو کافر کیوں کہتے ہیں؟ حروف مقطعات محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ اللہ کے سوا ان کا معنی کوئی نہیں جانتا. نہ آپ نے ان کی تعویل کی، نہ صحابہ رضوان اللہ علیہم نے ان کی تعویل کی، نہ کسی اور نے کی، بلکہ مرزا قادیانی نے بھی نہیں کی. آپ کے وہ جو جعلی خلیفہ مرزا قادیانی کی آخری وصیت کی خلاف ورزی، اس نے اس کا میں نے لکھے ہوئے تفسیر صغیر میں. آپ کہتے ہیں ہم آپ کو کافر ہی نہ کہیں. واٹر بھائی، کبھی آپ نے خود سے کبھی نہیں سوچا ان ساری باتوں کے بارے میں؟ جی آپ نے بڑا ہی شاہ جی ذرا ایک میرا چھوٹا سا سوال تھا کہ جو لوگ مرزے کو وہ سمجھتے ہیں کہ وہ ایک عالم دین ہے اور وہ اسلام میں ہے، اس پہ ذرا تھوڑی دیر
में फरमाइएगा। नहीं, देखें, अगर तो आप किताबों को मियार बनाकर कहते हैं कि कोई आलिम दीन है, तो उस मियार पर भी आलिम दीन नहीं है, क्योंकि किताबों में बहुत ऐसी बातें लिखी हैं जो इस्लाम के भी ख़िलाफ़ हैं और अक़ल के भी ख़िलाफ़ हैं। और बाज़ का तो हमें इन किताबों से, हम तो आपको एक के बाद एक हवाला दे सकते हैं, हमें वाज़े तौर पर पता लगता है कि दिमागी खलल भी मौजूद है और उसके सबूत पेश किए गए हैं किताबों में। दूसरी बात यह है कि हमने इन किताबों को कंप्यूटर पर अपलोड किया। अब ये प्रोग्राम हर एक के पास है, हर यूनिवर्सिटी से चलाती है, इसे प्लेजरिज्म कहा जाता है। प्लेजरिज्म का प्रोग्राम मुख्तलिफ ज़बानों में है और ये इस बात की हमें एनालिसिस देता है कि ये जो जिसने किताब लिखी है, इस किताब में लिखने वाला एक शख्स है या ज़्यादा शख्स हैं, क्या कट और पेस्ट इसमें किया गया है, और ये बताया जाता है कि इसका अपना मवाद कितना है, ओरिजिनल कितना है, कॉपी शुदा कितना है, चोरी शुदा कितना है। हमने जब मिर्ज़ा कादियानी की किताबें अपलोड की अपने कंप्यूटर पर, तो उसने कहा इसके लिखने वाले 8 से 11 तक आदमी हैं, कम से कम 8 लोग हैं, और उसका मैं सबूत आपको पेश करता हूँ। आप अगर इसकी तहरीरें पढ़े, पहली बात तो कि उर्दू इंशा परदाजी, जिसे उर्दू ग्रामर कहते हैं, उसके हिसाब से ये गलतियाँ बेशुमार और लिखाई का इंतहाई बदतरीन नमूना है। दूसरी, एक जगह एक शख्स लिख रहा है वो आवेंगे, खावेंगे, लावेंगे, जावेंगे, उससे उसकी इलाकाई ज़ुबान का पता लगता है। दूसरी जगह वही शख्स के नाम पर लिखा जाता है वो तशरीफ़ लाए, और ऐसी सलीस उर्दू बयान की जाती है। ये हो नहीं सकता है। कोई शख्स कोशिश भी करे तो इस तरह की तहरीर में तब्दीली नहीं ला सकता। दूसरी बात कि इन किताबों में ऐसी ऐसी फोश गलतियां हैं। आईना कमालात इस्लाम, मेरे ख्याल 1892 में, मुझे इस वक्त सन ठीक याद नहीं, 92 या 1893 में ये किताब पब्लिश हुई। इसके सफ़ा नंबर 600 और 35 या 38 पर, जहाँ पर वो अरबी का ख़त शुरू होता है, वहाँ पर एक बात लिखी है। कहते हैं कि 11 जनवरी को मौलवी अब्दुल करीम मेरे पास आया, मिर्ज़ा कादियानी ने लिखा है, और मुझे कहा कि मैं आपको बताऊं, इसके शुरू में ही आप पढ़ें कि इस किताब में ये लिखा है कि इसका असल नाम दाफ़िउल वसावस है, जो मिर्ज़ा कादियानी ने रखा था। और मिर्ज़ा कादियानी के नाम पर यह तहरीर सफ़ा नंबर 350 के करीब का सफ़ा है। मैं आपको एग्जैक्ट रेफरेंस भी निकाल के दिखा सकता हूँ, बल्कि यहाँ पर लाइव दिखा सकता हूँ। वहाँ पर लिखा है कि 11 जनवरी को मेरे पास अब्दुल करीम आया और उसने कहा जी इसमें तो एक ख़त होना चाहिए जो अरबी में हो और तमाम मुस्लिम ममालिक को उलमा के नाम लिखा जाए। ठीक है, लिखे। अब मिर्ज़ा कादियानी के हमारे पास वो तहरीर भी मौजूद है कि वो एक दिन में 3 से 4 सफ़े से ज़्यादा नहीं लिख सकता था। अब 11 जनवरी को ख़त लिखने की बात हुई है और मंसूबा बना है, और 1 फरवरी को किताब छपकर भी आ गई है। हालांकि उस दौर में पहले किताब को खुशनवीस लिखता था, फिर उसके मसवदे में गलतियां दुरुस्त होती थी, फिर प्लेटें बनती थी। इसको 6 महीने का प्रोसेस लगता है, लेकिन कंप्यूटर ने इसको हाईलाइट किया, कहता है ये तो फ्रॉड है। तो आप देखें, पहली तो बात है अंबिया किताबें नहीं लिखते और बकवास तो बिल्कुल भी नहीं लिखते। तो आप ज़रा उन किताबों को, मेरी आपसे बड़ी गुजारिश है, आप जिसको मानते हैं उस शख्स की किताबें पढ़ना आप पर हुज्जत है। आप पढ़ते क्यों नहीं है? ये बात हम यही बात कर रहे थे, जब भी कोई मुझे पूछता ना और मेरे हस्बैंड को, यही हम फर्स्ट पे ये बताते हैं प्रोग्राम पे कि हमने कभी भी कोई भी मिर्ज़ा कादियानी की बुक्स नहीं पढ़े। कितने किताबें हैं, कभी पढ़ा नहीं। तो हम यही एक एडवाइस देते हैं दूसरे कादियानी पे कि आप जरूर मिर्ज़ा जरूर पढ़ें जी। ये तो हम भी कहते हैं। हाँ, ये तो मैं भी वाटर साहब से भी, वाटर बाब भी यहाँ बैठे हुए हैं, जो कोई भी हो, मैं यही कहता हूँ क्योंकि जब हम जाते थे मस्जिद वगैरह, जमात, ये जो क्लासेस वगैरह होते थे, ये कभी भी मैंने सुना नहीं, एक किताब भी मैंने नहीं पढ़ी। सिर्फ मुझे याद है एक गलती का ज़ाला और 1, 2, 3 जो इस्लामी उसूल की फिलासफी, किश्ती नूह, ये 3 किताबें थी। सिस्टर आप शाह जी हुजूर जी
جو ابھی سسٹم بتا رہی ہے نا وہ غلطی کا گزارا جو کتاب لکھی ہے جی وہ اللہ معاف کرے بندہ فیملی میں بیٹھ کے پڑھ سکتا ہے جی. نہیں وہ تو آریہ دھرم پڑھ لیں پھر، وہ فیملی والی نہیں ہے، وہ تو کوک شاستر ہے. اللہ جانتا ہے اس دن ہمیں شاد بھائی کی براڈ پہ کھولی ہے وہ کتاب ہمیں پڑھتے ہیں خود شرم آ گئی ہے جی. نہیں دیکھیں، نہیں وہ آریہ دھرم کی آپ بات کر رہے ہیں. آپ آریہ دھرم جو ہے نا وہ بڑی مطلب جو خراب زبان اس میں استعمال کی گئی ہے، اس میں شاعری بھی بڑی گھٹیا درجے کی ہے، اور جو ایک غلطی کا ازالہ جو ہے اس میں بڑی دماغی خلل والی باتیں ہیں. اس کے صفحہ نمبر جو مجھے اس وقت یاد نہیں، مطلب وہاں پر غلطی کس کا ازالہ کیا گیا. ویسے ہی میں آپ کو بتا رہا ہوں، اصلی تحریر کہتے ہیں تو نکال دیتا ہوں. وہاں پر یہ لکھا ہے کہ مرزا قادیانی کے کسی ایک مریض سے کسی نے پوچھا کہ کیا وہ نبی رسول ہے، تو اس نے کہا نہیں. تو مرزا قادیانی نے لکھا ہے کہ جی بالکل غلط کہا، جھوٹ بولا، میں نبی بھی ہوں اور میں رسول بھی ہوں. اور پھر آگے ثبوت کے طور پر کہتا ہے کہ رسول وہ ہوتا ہے جو قانون لے کے آئے. دیکھو میرے جو الہام ہیں ان میں امر بالمعروف بھی ہے اور نہیں عن المنکر بھی ہے. کہتا ہے میں کیسے رسول نہ ہو گیا. اب بات یہ ہے کہ ہم نے جب تحقیق کی ہے مرزا قادیانی پر تو ہم نے بڑی گہری تحقیق کی ہے، بہت پیسہ میرا خرچ ہوا ہے. مرزا قادیانی کی جو نام پر کتابیں لکھی گئی ہیں ان کو سمجھنے کے لیے آپ اس کی بیک گراؤنڈ جاننا بڑا ضروری ہے کہ کس بیک گراؤنڈ سے یہ شخص کھڑا ہو. جیسے مرزا قادیانی کے 21 خدائی کے دعوے ہیں. مرزا قادیانی لکھتا ہے کانتا منی بے منزلاتی بروسی، کہ تو بھی میری طرح کا ایک خدائی ہے. کہتا ہے اس میں ولادی، اے میرے بیٹے سن. کہتا ہے انتا ملنی بے منزلاتی ولادی، تو مجھ سے میری اولاد کی طرح. یہ سب شرک کی باتیں ہیں. اور پھر سورہ الملک کی آیت ہے وَلَقَدْ وہ کیا ہے، اب شروع سے پڑھیں تو یاد آتی ہے نا کہ وَلَقَدْ زَيَّنَا السَّمَاءَ الدُّنْيَا بِمَصَابِيحَ وَجَعَلْنَاهَا رُجُومًا لِلشَّيَاطِينِ وَأَعْتَدْنَا لَهُمْ عَذَابَ السَّعِيرِ. اس نے اپنی کتاب میں مرزا نے لکھی تھی وَلَقَدْ کو نکال دیا، اِنَّا زَيَّنَا السَّمَاءَ الدُّنْيَا بِمَصَابِيحَ. اس قدر مطلب توہین. پہلی بات تو یہ ہے کہ توہین کے زمرے میں یہ بات آ جاتی ہے. دوسری بات تو یہ ہے کہ جہالت کی ایک انتہا. اب قرآن میں ایک دعویٰ ہے کہ ہم نے جو ہے ان ھذا لفی الصحف الاولی، کہ یہ وہی صحیفہ ہے جو پہلوں کو دیا، صحف ابراہیم و موسیٰ. یہی صحیفہ ابراہیم علیہ السلام کا، اور یہی سورہ الاضحیٰ جو ہے اس میں یہ آخری 2 آیات ہیں کہ یہی ابراہیم علیہ السلام کا صحیفہ ہے، یہی موسیٰ علیہ السلام کا. لیکن جب ہم تورات اور انجیل کو دیکھتے ہیں